السلام علیکم پیارے دوستو آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل الکبیر گولڈ پام امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے آج ہم بات کریں گے ویکسینیشن کے بارے میں کہ بکرے اور بکریوں کو کون سی ویکسینیشن کرنی چاہیے اور کس مہینے میں کرنی چاہیے عام طور پر لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ ویکسین کیا ہوتی ہے لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ شاید کوئی ایسی میڈیسن نہ ہو جس سے ہمارے جانور بیمار ہو جائیں اور دوسری وجہ یہ ہے کہ لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ شاید بہت مہنگی میڈیسن ہوتی ہے یہ دو وجو... وجوہات ہیں جن کی وجہ سے لوگ ویکسین کو اہمیت نہیں دیتے میں Imagine... جن پہلی بات تو یہ کہ یہ ویکسین مہنگی نہیں ہوتی یہ سو ایمل کی بوٹل پچیس سو تین ہزار کی باس ہنی مل جاتی ہے جو کہ پچاس جانوروں کے لیے کافی ہوتی ہے اگر ہم اس کا حساب لگائیں تو اگر ہم اس کا حساب لگائیں تو ایک جانور کو بیس سے پچیس روپے میں ویکسین ہو جاتی ہے ہمیشہ ویکسین ہمیشہ بیماری آنے سے پہلے کی جاتی ہے نہ کہ بیماری آنے کے بعد جانوروں کو ویسے تو بہت ساری ویکسین کی جاتی ہیں لیکن سب سے اہم اور ضروری تین ویکسین ہوتی ہیں پہلے نمبر پہ ہے پی پی آر پی سی سی پی اور ای ٹی وی ویکسین ہوتی ہے سب سے پہلے ہم پی پی آر کے بارے میں بات کریں گے کہ ہمارے لیے ہمارے جانور کتنے اہم ہیں ویکسینیشن تو ہم بیس سے پچیس روپے میں جانور کو کر لیتے ہیں مگر اگر بیماری آ گئی جانور کو تو پھر اس سے کہیں زیادہ اس کے اوپر خرچہ کرنا پڑتا ہے ایک بچے کی آپ قیمت لگا لیں کم, کم 20 سے کم بیس سے پچیس ہزار ہوتی ہے اور اگر بیماری آ گئی تو اس پر خرچہ بیس سے پچیس روپئے تو نہیں آئے گا تو اس کی بیماری پر دو سے تین ہزار خرچہ ہو جاتا ہے اور جانور بھی کمزور ہو جاتا ہے اور ریکوری کرتے کرتے آپ کو ڈیڑھ سے دو مہینے لگ جاتے ہیں تو اس لیے ویکسن کروانا بہت ضروری ہوتی ہے تو اب ہم بات کرتے ہیں پی پی آر کے بارے میں کہ جب اس کی وبا پھیلتی ہے تو آپ کا جو ریوڑ ہے اس کا چالیس سے ساٹھ فیصد جانوروں کو مار دیتی ہے تو اس طرح اگر آپ کی ویکسینیشن پہلے سے ہوئی ہوگی تو آپ ان ساری مشکلات سے بچ سکتے ہیں جانور کو کمزور ہونے سے بچا سکتے ہیں پہلے نمبر پر ہے پی پی آر جس کو لگا کر جانور کو بچایا جا سکتا ہے اگر ایک دفعہ یہ بیماری آ گئی تو جانور کو بچانا نامشکل ہو جاتا ہے پی پی آر جس سے جانور کا منہ اوپر منہ کے اوپر دانے نکل آتے ہیں اور جانور کے انڈر انڈر پر ہیوانے پر دانے نکل آتے ہیں اور جانور کو اس کے اندر نمونیا بھی ہو سکتا ہے اور ساتھ میں موشن وغیرہ بھی لگ سکتے ہیں تو آپ سمجھ جائیں کہ پی پی آر کی بیماری آ گئی اس کا علاج کیا ہے اس بارے میں ہم بعد میں بات کریں گے تو یہ جو بیماری پی پی آر ہے اس کی ویکسینیشن سال میں ایک دفعہ کروانی پڑتی ہے اور زیادہ تر یہ بیماری سردیوں میں آتی ہے اس کے علاوہ ایک اور بیماری ہے سی پی پی جس میں جانور کو نمونیا اور ڈائریا ہو جاتا ہے تو یہ دونوں ویکسین بیس دن کے وقفے پر کروائی کروائیں ایک نومبر میں کروائیں اور دوسری دسمبر میں سی سی پی زیادہ تر بچوں میں آتی ہے ان کو زیادہ دودھ بھوک کی وجہ سے زیادہ دودھ پینے سے بھی ہو سکتی ہے کیونکہ جب ان کو زیادہ بھوک لگے گی اور یہ پیٹ بھر کر جب دودھ پئیں گے تو اس سے ان کے ہائیڈرو ہائیڈریٹس کی مقدار زیادہ ہو جاتی ہے تو جس کی وجہ سے یہ بیماری ایکٹیو ہو جاتی ہے بچوں میں تو اس کی بیماری زیادہ ہوتی ہے جس میں بچوں کی کھڑے کھڑے ہی مواد ہو جاتی ہیں اور لوگ کہتے ہیں کہ ہم نے جانور کو رات کو صحیح باندھا تھا صبح اٹھ کر دیکھا تو اس کی موت ہوئی ہوئی ہوتی ہے تو یہ اس بیماری کی وجہ سے ہوتی ہے اس کی بچوں میں کوئی علامات آتی ہیں اور بڑوں میں پھر بھی ظاہر ہوتی ہیں وہ کھانا پینا چھوڑ دیتے ہیں اور اس کے علاوہ ای ٹی وی یہ کوئی خاص ویکسین نہیں ہوتی یہ تب ہی لگوائی جاتی ہے جب آپ کو پتہ چلے کہ جانوروں میں بیماری کی وباب پھیل رہی ہے اور بہتر طریقہ کار تو یہ ہے کہ اس بہتر تو طریقہ کار یہ ہے کہ جب آپ جانور نیا جانور لے کے ہیں تو اس کو دس سے پندرہ دن علیحدہ رکھیں تاکہ اگر اس میں کسی قسم کا بدلاؤ یا اس کو کسی قسم کی کوئی بھی بیماری ہوئی تو وہ ظاہر ہونا شروع ہو جائے گی تو اس, اس طرح پھر اس کا علاج کرنے کے بعد اس کو باقی ریوڑ کے ساتھ چھوڑا جا سکتا ہے اگر آپ نئے جانور کو لاتے ہی اس کو ریوڑ کے ساتھ چھوڑ دیں گے تو آپ کا جو پرانا ریوڑ ہوگا وہ بھی اس بیماری کی زد میں آ جائے گا اور سارے جانور جو ہیں وہ بیمار ہو جائیں گے تو جس کو اگر سارا اگر آپ نئے خریدنے والے جانور کو علیحدہ رکھیں گے تو اس سے آپ کا ریوڑ جو ہے وہ پرانے والا ریوڑ تندرست رہے گا اور بیماریوں سے بچا رہے گا جس سے فارمر کا نقصان بھی نہیں ہوگا اور اس کا خرچ بھی کم سے کم ہوگا تو بجائے اس کے کہ آپ لوگ تو بجائے اس کے کہ آپ بیماری آنے کے بعد جانوروں کی ٹریٹمنٹ کریں اس سے اچھا ہے کہ آپ بیس پچیس روپے کی ویکسین لے کے وہ جانوروں کو کریں امید کرتا ہوں آپ سب دوستوں کو ویکسین کے بارے میں سمجھ آ گئی کہ ویکسین کیا چیز ہوتی ہے آپ اپنے جانوروں کو ٹائم سے ویکسین کریں نہ کہ بیماری آنے کا انتظار کریں